لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك یہاں شرف قبولیت سے ہمکنار ہو تو اس کی بنیاد پر میرے بھائیوں ہم اور آپ اس مجلس کے اندر شریک ہوئے ہیں ہم اس مجلس سے پورا پورا استفادہ کرنے کی کوشش کریں آپ کے سامنے ایک اہم ترین موضوع ہے حاجیوں سے سرزد ہونے والی غلطیاں چونکہ جیسا میں نے بتایا کہ بہت ساری غلطیاں ہم سے اور آپ سے سرزد ہوتی ہیں اس کی بنیاد پر اس کو سمجھیں شیخ شمیم احمد مدنی حفظہ اللہ جو دارالخیر فاؤنڈیشن جس کی طرف سے یہ حج تربیتی کیمپ یہاں منعقد ہوا ہے ان کے شیخ اس کے صدر ہیں میں شیخ سے گزارش کروں گا کہ آپ آئیں اور اپنے اس موضوع کی وضاحت کریں اور اس پر روشنی ڈالیں تاکہ لوگ اس سے بھرپور استفادہ کر سکیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين ناظم اجلاس فدو شیخ محمد ارشد صغراوی حفظہ اللہ دیگر علماء کرام معزز سامعین دینی ملی بھائیوں پردہ نشین اسلامی بہنوں الحمدللہ آج ہم تمام لوگ مسجد دارالسلام کوسہ ممبرہ میں اس جذبے اور امنگ کے ساتھ حاضر ہیں کہ حج تربیتی کیمپ جس کا انعقاد دارالخیر فاؤنڈیشن کوسہ ممبرہ کے زیر اہتمام ہو رہا ہے کتاب و سنت کی روشنی میں حج کے احکام و مسائل کو سیکھ سکیں اور حج کی حالت میں سرزد ہونے والی غلطیوں کی نشاندہی ہو سکے اور اس سے ہم بچ سکیں الحمدللہ ابھی آپ نے مقدمے کے طور پر ناظم اجلاس سے حج کی فرضیت
اور حج کی فضیلت و اہمیت کے تعلق سے کتاب و سنت کی روشنی میں بہت ہی مفید باتیں سنی. اللہ تبارک تعالیٰ سننے کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم دینی بھائیوں, ہم میں سے وہ لوگ یقیناً قابل مبارک بات ہیں کہ جنہیں اللہ تبارک تعالیٰ حج بیت اللہ کی زیارت کا موقع فراہم کر رہا ہے, اور مستقبل قریب میں جلد ہی وہ بھائی یا وہ بہن سفر حج کے لیے روانہ ہوں گے. حضرات گرامی, ایک حاجی اور ایک معتمر جو حج بیت اللہ کے لیے روانہ ہوتا ہے, عمرے کے لیے روانہ ہوتا ہے, یہ وہ لوگ ہیں جن کی منقبت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حدیث بیان فرمائی جس حدیث کو امام ترمذی رحمہ اللہ نے سنن ترمذی باب ما جاء فی فضل التلبیہ والنہر میں ذکر کیا ہے. راوی حدیث سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ما من مسلم یلبی الا لبا من عن یمینہ و عن شمالہ من حجر او شجر او مجر حتى تنقطع الارض من ها هنا و ها هنا. جب آپ فلائٹ میں سوار ہوتے ہیں, حالت احرام میں ہوتے ہیں, جب آپ کی فلائٹ میقات سے قریب ہوتی ہے, فلائٹ میں ایروپلین میں یہ اعلان ہوتا ہے کہ اب تھوڑے ہی وقت میں, چند ہی لمحات میں آپ میقات سے گزر رہے ہیں یا آپ میقات پہ پہنچ گئے ہیں, اب آپ حج یا عمرہ کی نیت کر لیں. جب آپ کی فلائٹ میقات پہ پہنچتی ہے, آپ عمرہ یا حج کی نیت کرتے ہیں, اور نیت کرتے ہی جب آپ اپنی زبان سے تلبیہ کے کلمات پکارتے ہیں, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, تو جب ایک مسلمان تلبیہ کے کلمات پکارتا ہے تو اس کے تلبیہ پکارنے کے ساتھ اس کے دائیں جو مخلوق ہیں, اس کے بائیں جو مخلوق ہیں, حتیٰ کہ یہ جمادات, یہ پتھر, یہ درخت, یہ بستیاں, یہ زمین کے چپے چپے سے, مشرق و مغرب سے, یہ ساری مخلوقات ایسے انسان کے تلبیہ پکارنے کے ساتھ ساتھ وہ بھی تلبیہ پکارتے ہیں, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. دوسرا اعزاز, دوسرا تمغہ جو حجاج بیت اللہ کے لیے, معتمرین کے لیے اللہ کی طرف سے ہے, وہ سنن ابن ماجہ کی وہ صحیح حدیث جسے امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے کتاب المناسب میں ذکر کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, الحجاج والعمار وفد اللہ ان دعوہ اجابہم وان استغفروہ غفر لہم, کہ یہ حجاج کرام, یہ حج بیت اللہ کرنے والے, یہ عمرہ کرنے والے, یہ سب اللہ کے مہمان ہیں. کس کے مہمان ہیں؟ اللہ کے مہمان ہیں, زمین و آسمان کے رب کے مہمان ہیں, عرش والے کے مہمان ہیں. یہ جب اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول فرما لیتا ہے. یہ جب اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی مغفرت کے طلبگار ہوتے ہیں, اپنے گنہگار ہاتھوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے اٹھاتے ہیں, اللہ تبارک تعالیٰ ان کی گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اور انہیں بخشش کا پروانہ عطا فرما دیتا ہے. تو بہرحال یہ چند منقبتیں تھیں
چند وہ اعزازات تھے، چند وہ تمغے تھے جو حجاج اور معتمرین کو اللہ کی طرف سے ملے ہوئے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ تمام عازمین حج کو حج کی ادائیگی میں اللہ تبارک تعالیٰ آسانی فرمائے، سفر حج آسان فرمائے. اور اب اس مختصر تھی تمہیدی کلمات کے بعد اصل موضوع کی حاجیوں سے سرزد ہونے والی غلطیاں. سب سے پہلی غلطی جو بعض حجاج کرام سے ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ نیتوں کے اندر خلوص کا فقدان. یعنی انسان حج کے لیے تو جا رہا ہے لیکن نیت یہ خالص نہیں ہوتی ہے. بعض حجاج کرام کے ہاں جس کا اظہار بھی وہ کر دیا کرتے ہیں ان الفاظ میں کہ حج پر جانے کا تو ارادہ نہیں تھا لیکن کچھ ہمارے دوست ہیں، کچھ پڑوسی ہیں، جو ہی حج کا سیزن شروع ہوا، حج کی کاروائیاں شروع ہوئیں، جہاں ملے، جس جگہ ملے، کیا سیٹ حج کے لیے نہیں جائیں گے، کیا فلاں حج کے نہیں لے جائیں گے، وہ فلاں جا رہا ہے، وہ فلاں جا رہا ہے. میں نے کہا کم سے کم ان کمبختوں کی زبان تو بند ہو جائے، اس لیے میں نے حج کے لیے فارم بھر دیا اور حج کی کاروائی میں نے مکمل کر دی. نیتوں میں خلوص نہیں. آپ لوگوں کی زبان کو بند کرنے کے لیے جا رہے ہیں یا اللہ کی خوشنودی کے لیے جا رہے ہیں؟ تو ہونا چاہیے کہ حج جس کی ادائیگی کے لیے آپ جا رہے ہیں، اور حج ہی نہیں کوئی بھی نیک عمل جسے آپ انجام دے رہے ہیں آپ کی نیتوں کے اندر خلوص ہونا چاہیے. اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ قحف کی آیت نمبر 110 ارشاد فرمایا فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. جو انسان اللہ تعالیٰ سے ملنے کی امید رکھتا ہے اسے عمل صالح کرنا چاہیے، نیک عمل کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا چاہیے. ظاہر سی بات ہے نیت کے اندر خلوص نہیں ہے، ریاکاری پائی گئی، ریاکاری بھی شرک کی ایک قسم ہے جو آپ کے لیے ایک مومن کے لیے جائز نہیں ہے. حجاج کرام جب حرم میں پہنچتے ہیں، مکہ مکرمہ پہنچتے ہیں، یعنی یہ چیزیں مشاہدے اور تجربات کی روشنی میں ہیں کہ وہاں پہنچ کر کے حجاج کرام سے چیزیں سننے میں آتی ہیں کہ ایک انسان تہجد کی نماز کے لیے 2 بجے رات میں اٹھ گیا، تہجد کی نماز کے لیے گیا، تہجد کی نماز ادا کر رہا ہے، خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہے، تلاوت قرآن کر رہا ہے، فجر کی نماز باجماعت پڑھ رہا ہے، فجر کی نماز کے بعد میں بھی ایک اور طواف کر لیا، چاش کی نماز پڑھی، 2 بجے گیا ہے روم پہ، ہوٹل میں 7 بجے لوٹ رہا ہے. 5 گھنٹے کا وقت اس نے صرف کیا، لیکن جب ہوٹل میں پہنچتا ہے اپنے ساتھیوں کے ساتھ ٹیبل پہ ناشتہ کرنے کے لیے بیٹھتا ہے، یا وہ خاتون بیٹھتی ہے اپنی سہیلیوں کے ساتھ جو اور سفر حج کے لیے گئی ہوئی ہیں، تو اپنے اس عمل کو اپنے اور اللہ کے درمیان نہیں رکھتا ہے یا نہیں رکھتی ہے. اور شروع آج 2 ہی بجے اٹھ گئی، 2 ہی بجے اٹھ گیا، گیا میں نے 2 طواف بھی کیا، اور یہ ہے کہ 2 پارہ قرآن بھی میں نے پڑھ لی، فجر کی نماز پڑھی، فجر کی نماز کے بعد 1 طواف اور کیا، 3 پارہ قرآن پڑھا، چاش کی نماز بھی پڑھی، پھر میں آئی. کون آپ سے پوچھ رہا ہے؟ یہ کیا ہے؟ نیتوں کے اندر خلوص نہیں، نیتوں کے اندر اخلاص نہیں. 5 گھنٹہ آپ نے 2 بجے رات سے 7 بجے صبح تک 5 گھنٹہ آپ نے حرم میں گزارا، لیکن 5 گھنٹے کی عبادت شیطان 5 سے 10 سیکنڈ میں ضائع کروا دے رہا ہے. تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. ہاں یہ ہے کہ کوئی ساتھی آپ کا جو سو رہا ہو اور پکنک کے لیے گیا، جیسے پکنک کے لیے لوگ جاتے ہیں ٹہلنے گھومنے کے لیے، اگر آپ کا روم پارٹنر ہے، روم میں رہنے والا ہے، سو رہا ہے، اور یہ ہے کہ حرم کے اندر جانے میں کوتاہی ہے، تو اس کے ساتھ آپ بیٹھیں تو اس کو جگانے کے لیے یا اس خاتون کو جگانے کے لیے آپ اپنے اس عمل کا اس کے ساتھ اظہار کر سکتے ہیں، اس کی غیرت
کو بیدار کرنے کے لیے تاکہ وہ بیدار ہو کہ بھائی یہ لوگ آئے ہوئے اتنی عبادت کر رہے ہیں اور میں اتنا بد نصیب کی میں سو رہا ہوں. لیکن عام حالات میں ایسے ہی آپ جہاں چاہیں اور بیان کرتے چلیں تو یہ حاجیوں سے بہت بڑی غلطی ہوتی ہے جس کی نشاندہی کرنی مناسب سمجھا میں نے. اسی طریقے سے حاجیوں سے سرزد ہونے والی دوسری غلطیاں یہ بھی ہیں. دوسری غلطی یہ کہ جب انسان سفر حج کے لیے روانہ ہوتا ہے وہاں پہنچتا ہے تو یہ ہے کہ دینی مزاج لوگوں کی صحبت نہیں اختیار کرتا ہے, یعنی جن لوگوں سے دوستی کا ہاتھ بڑھایا جو ساتھ میں رہ رہے ہیں یا جو خواتین ساتھ میں ہیں وہ دیندار نہیں دنیا دار ہوتی ہیں یا دنیا دار انسان ہوتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ نے وہاں جن لوگوں کی صحبت اختیار کی وہ اگر دینی مزاج نہیں دنیا دار ہیں تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اگر آپ تہجد کے لیے جا بھی رہے ہیں, اور میں نے اپنی کانوں سے یہ چیز سنی ہمارے ہی روم میں, چونکہ میں گروپ لیڈر, دو لوگ پڑوسی تھے ساتھ میں گئے, 60 سالہ بوڑھے, تو تیسرا میں انسان ہوں. تہجد کے وقت میں جب وہ انسان اٹھتا ہے وضو بنا کر کے تیار اور اپنے دوسرے ساتھی کو جگاتا ہے, ابھی میں سویا ہی ہوں بات اٹھنے کے لیے, نیند بیدار ہو جاتی ہے, نیند کھل جاتی ہے, کہتا ہے ارے چلو نا بھائی تہجد کے لیے. ارے بیٹھنا تہجد, تہجد جو ہے ارے نماز پڑھ لیں کافی ہے, فرض پڑھ لیں کافی ہے, تہجد تہجد کی رٹ لگائے ہوئے ہے تو کیا ہے. اور ہوتا یہ ہے کہ وہ انسان پھر سو جاتا ہے, فجر کی نماز پڑھ کے آتا ہوں تو دیکھا ہوں دونوں سوئے ہوئے ہیں. تو یہ کیوں ایسا ہوا؟ اس لیے کہ اس نے دیندار انسان کی صحبت اختیار نہیں کی. دیندار انسان کی صحبت یا دینی مزاج انسان کی صحبت اختیار نہ کرنے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ انسان کو اگر توفیق مل ہی گئی کہ حرم میں چلا گیا نماز پڑھنے کے لیے, تو جیسے آپ یہاں دیکھتے ہیں کہ کتنے لوگ نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں, جو ہی امام سلام پھیرتا ہے اتنی بے چینی ہوتی ہے مسجد سے نکلنے کی باہر جانے کی کہ مت پوچھئے. پیچھے وہ لوگ جن کی کچھ رکعت چھٹی ہوئی ہوتی ہے پرواہ نہیں کرتے, تھوڑا انتظار کر لیں کم از کم وہ لوگ نماز سے فارغ ہو جائیں, ان کو چھلانگتے ہوئے نکل جاتے ہیں کہ وہ قید میں ہیں. ایسے ہی اگر آپ کا ساتھی جس کو آپ نے اپنا ساتھی بنایا ہے وہاں پر, یا جو آپ کی سہیلی ہے, اگر دینی مزاج نہیں ہے تو حرم میں چلے بھی گئے جو ہی نماز سے فارغ ہوئے چلتے ہیں, تھوڑا سامنے وہ فلاں مول ہے دیکھتے ہیں بچوں کے لیے کچھ ہدیہ ہدایہ لینے ہیں, یا یہ ہے کہ وہ فلاں جگہ جو ہے وہ ہوٹل ہے وہاں پر کھانا بڑا اچھا ملتا ہے, بروش بڑا اچھا ملتا ہے, تو ایسا ہے اس لیے کہ یہ کھانا کھاتے کھاتے بیدار ہو گئے تو وہاں چلنا چاہیے, یعنی مختلف ہیلے کر کے اور وہ حرم سے آپ کو لے کر کے باہر نکل جاتا ہے. ایسے ہی خواتین کا بھی مسئلہ ہے. تو ہونا یہ چاہیے کہ جب آپ مکہ مکرمہ پہنچیں آپ کو چاہیے کہ آپ جن لوگوں سے آپ دوستی کا ہاتھ بڑھائیں وہ دوست, وہ ساتھی آپ کا سفر حج کا, وہ دینی مزاج ہو دنیا دار نہ ہو. حتیٰ کہ میرے دوستوں, میرے دینی بھائیوں, حرم مکی حرم مدنی میں انسان مطاف میں ہے, طواف کر رہا ہوتا ہے, لیکن وہاں بھی ہنسی مذاق اور مطاف خانے کعبہ سامنے بیٹھا ہوا ہے, وہاں بھی کسی کو سی ایم کسی کو پی ایم بنا رہا ہے, کرسی پہ بٹھا رہا ہے کرسی پہ اتار رہا ہے. وہ جگہیں سیاست کی ہیں, کس لیے ہیں؟ وہ جگہیں تلاوت کلام کے لیے, تلاوت کلام اللہ کے لیے, طواف کے لیے, ذکر و اذکار کے لیے, پنج وقتہ نماز کی پابندی کے لیے, نوافل کے اہتمام کے لیے ہیں, ان چیزوں کے لیے نہیں ہیں. تو یہ چیزیں کیوں ہوتی ہیں؟ اس لیے کہ آپ کا ساتھی وہ دینی مزاج نہیں ہے, دنیا مزاج ہے. اسی طریقے سے بعض حاجیوں کے ہاں یہ غلطی بھی ہوتی ہے کہ سفر حج پر روانہ ہونے سے پہلے کھانے پینے کا اہتمام,
جسے آپ اپنی زبان میں بھنڈارا کر لیجئے. ابھی چند دنوں پہلے ایک صاحب سوال کرنے آئے کہ سوچتا ہوں مولانا حج کے لیے جا رہا ہوں تو 100-200 لوگوں کو کم سے کم کھانا ہی کھلا دوں. میں نے کہا اچھا اچھا, میں سوچا کہ ہو سکتا ہے حج کے لیے جا رہے ہیں تو جناب حج کے ارکان واجبات مسائل اور احکام اس سلسلے میں ان کا سوال ہو. سوال یہ تھا میرے دینی بھائیوں, کسی بھی عمل کو کرنے کے لیے آپ کے پاس دلیل ہونی چاہیے. جیسے نماز آپ کے اوپر فرض ہے دن اور رات میں 5 وقت کی, ایسے زندگی میں ایک بار حج بیت اللہ بھی فرض ہے اگر آپ طاقت رکھتے ہیں. آپ جب نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں, فجر کی نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو اپنے پڑوسی کو چائے اور ناشتہ کرا کر کے آتے ہیں کہ میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں؟ نہیں. سلف سے, صحابہ کرام سے, خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا کوئی عمل نہیں ملتا ہے کہ جب آپ سفر حج کے لیے روانہ ہوں ہوئے ہوں آپ کے صحابہ کرام, تابعین, تبع تابعین, یہ سلف حج کے لیے روانہ ہوئے ہوں اور حج پر روانہ ہونے سے پہلے انہوں نے اس طرح کی دعوتوں کا اہتمام کیا ہو, تو یہ چیز کرنا بھی یہ خلاف سنت ہے جس سے ایک انسان کو بچنا چاہیے. اسی طریقے سے حاجیوں سے سرزد ہونے والی غلطی کہ ہمارے بہت سے بھائی ایسے ہیں جو سفر حج کے لیے روانہ ہونا چاہتے ہیں لیکن انہیں اس جیسی مجلس میں حاضر ہونے کی توفیق نہیں ملتی ہے. آج دیکھیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا فضل اور احسان ہے کہ ان مسجدوں کے ممبروں محراب سے, ان مسجدوں میں, ان بیوت اللہ میں, بمبئی ہی نہیں بلکہ ہر جگہ حج کے موقع پر یہ تربیتی پروگرام رکھے جاتے ہیں حاجیوں کی رہنمائی کے لیے, حاجیوں کی توجیہ و ارشاد کے لیے. لیکن یہ ہے کہ آنے والوں کی تعداد بڑی کم ہوتی ہے, حتیٰ کہ جو لوگ سفر حج کے لیے روانہ ہو رہے ہیں ان کو بھی آنے کی توفیق کم ملتی ہے. کیوں؟ سنڈے ہے نا مولانا, وہ سنڈے کو داماد کے ہاں دعوت ہے اور وہ اگلے سنڈے کو بھی اگر بتایا گیا پروگرام فلاں جگہ ہے تو اگلے سنڈے کو تو وہ بہنوئی کے ہاں دعوت ہے اور پھر اچھا تیسرے سنڈے کو, اچھا تیسرے سنڈے کو تو میں نے خود لوگوں کو گھر پہ دعوت لے لیا ہے. میرے دوست, تو حج یہ کھانے کھلانے کا نام نہیں ہے. ضروری ہے کہ آپ روحانی غذائیں کھا کر کے جائیں. روحانی غذائیں کیا ہیں؟ کہ سنڈے سنڈے جو آپ کا پورا شیڈول بزی ہے اور سنڈے ہی کو یہ پروگرام رکھے جاتے ہیں کہ آپ بزنس تجارت سے جڑے ہوئے ہیں, سنڈے کو آپ کو دکان کاروبار کے لیے نہیں جانا ہے, آپ کو ان مجلسوں میں حاضر ہونا ہے, تو کھانے پینے کا پروگرام الگ رکھیے. پہلے اپنے آپ کو روحانی غذا جو آپ کو ملنی چاہیے وہ ہونی چاہیے کہ حج کے ارکان واجبات احکام و مسائل ان مجلسوں میں حاضر ہو کر کے سیکھیں تاکہ آپ کا حج کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی روشنی میں ہو سکے. حج کی حالت میں ہونے والی غلطیوں میں سے ایک اہم غلطی سیلفی لینا. آپ دیکھیں گے, میں تو دیکھتا ہوں حیران رہ جاتا ہوں کہ بوڑھے بوڑھی ہیں, ہاتھ کانپ رہا ہے, بال پک چکے ہیں, قبر میں پیر لٹکا چکے ہیں, لیکن جب وہاں پہنچتے ہیں طواف کرتے ہوئے تو پہلے دیکھتے ہیں کہ گروپ میں کوئی نوجوان بچے ہیں جو ویڈیو گرافی کر لیتے ہوں, تو بیٹے ہمارا ذرا ابھی مقام ابراہیم کے پاس ہم لوگ ہیں, ذرا ہماری تصویر لے لو, تو حتیم میں جا رہے ہیں ذرا ہماری تصویر لے لو, تو میدان عرفات میں دعا کر رہے ہیں ذرا ہماری تصویر لے لو. سیلفی کیوں؟ پوتے نے کہا تھا, نواسے نے کہا تھا, نانی دادا ذرا بھیج دینا. اور جب ایسے لوگوں کو نصیحت کی جاتی ہے کہ اللہ کے لیے سب بند کرو, ریاکاری کے دروازے اس میں کھلتے ہیں, تو ایک شیطانی ہیلا, شیطانی فکر جواب کیا ہوتا ہے؟ تاکہ بچوں کے اندر ایک دینی ماحول پیدا ہو. اللہ کے بندے, مملکت سعودی عربیہ کو اللہ تبارک تعالیٰ جزائے خیر دے کہ وہاں حج کے تمام پروگرام یہ ٹیلی کاسٹ ہو رہے ہیں, پوری دنیا میں لوگ دیکھ رہے ہیں, وہ کافی ہے ان تمام جگہوں کی معلومات اور وہ منظر دیکھنے کے لیے اپنے اندر دینی جذبہ
پیدا کرنے کے لیے وہ کافی ہوں جو ٹیلی کاسٹ وہ تمام پروگرام ہو رہے ہیں، چہ جائے کہ آپ سیلفی میں اپنا وقت گزاریں اور قیمتی وقت اس طریقے سے ضائع کر دیں، تو اس عمل سے بھی انسان کو بچنا چاہیے۔ اسی طریقے سے حجاج اکرام سے ہونے والی ایک غلطی یہ بھی ہے کہ کتنے ایسے حجاج اکرام ہیں، حج کرنے والے بھائی یا حج کرنے والی بہنیں ہیں، جو سفر حج کے لیے روانہ ہو جاتی ہیں، لیکن کتنے ان کے رشتے ہیں جو منقطع ہو چکے ہیں، تعلقات ختم ہو چکے ہیں، سلام کلام بند ہو چکا ہے، اور اسی حال میں وہ سفر حج کے لیے روانہ ہو رہے ہیں۔ ناک اتنی اونچی ہے کہ میں اس سے ملنے کے لیے جاؤں، ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے۔ ایسے لوگوں کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مسلم کی وہ حدیث ہونی چاہیے جس کو امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب البر والصلاح میں ذکر کیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان کے اعمال یہ پیر اور جمعرات، منڈے اور تھرسڈے کو اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے تمام مومن بندوں کی مغفرت فرما دیتا ہے سوائے مشرک کے، ہاں وہ انسان جس کے اور اس کے بھائی کے درمیان کینہ کپٹ ہو، کسی وجہ سے تعلقات ختم ہو چکے ہوں، سلام کلام بند ہو، جب ان کے اعمال اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، حکم ہوتا ہے کہ ارکو ہذین حتی یصطلحا، ان دونوں کے معاملات کو ڈیلے کیا جائے جب تک کہ یہ دونوں صلح نہ کر لیں۔ آپ کے اعمال یہ معلق رہتے ہیں جب تک کہ آپ صلح نہ کر لیں۔ تو اللہ کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے آپ سفر حج کے لیے روانہ ہو رہے ہیں، اگر ایسا معاملہ آپ کے اور آپ کے کسی رشتہ دار، دوست، سہیلی کے مابین ہو، تو آپ سلام کلام کر کے، کوئی بصری تقاضے پر کوئی غلطی ایسی ہو گئی ہو، معافی تلافی کر کے آپ سفر حج کے لیے روانہ ہوں، تاکہ اب آپ کے اعمال معلق نہ رہیں۔ سفر حج اور حاجی سے ہونے والی غلطی یہ بھی ہوتی ہے کہ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان سفر حج کے لیے جا رہا ہے، لوگوں سے لین دین کا معاملہ ہے، وہ لین دین کا معاملہ تو اس کا کلیئر نہیں ہوتا ہے، ایسے ہی چھوڑ کر کے چلا جاتا ہے۔ جس کو لینا دینا ہے وہ معاملات کلیئر کر کے، تصفیہ کر کے آپ جائیں، اس لیے کہ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ممکن ہے کہ موت کا فرشتہ آ جائے اور آپ کو واپسی کی، وطن عزیز واپسی کی توفیق نہ مل سکے، تو دوسروں کے جو حقوق آپ کے اوپر ہیں، ان حقوق کی تصفیہ کرتے ہوئے آپ سفر حج کے لیے روانہ ہوں۔ اسی طریقے سے حج کی حالت میں جو غلطیاں بعض حجاج سے ہوتی ہیں کہ اثنائے حج، دوران حج، انسان جنگ و جدال، توتو میمے، گالی گلوز اور دیگر فسق و فجور سے پرہیز نہیں کرتا ہے، معمولی سی بات میں جھگڑے لڑائی پہ اتر آتا ہے، توتو میمے کی نوبت آتی ہے، گالی گلوز کی نوبت آتی ہے، حج اس کا نام نہیں ہے، حج اس کا نام نہیں ہے۔ حج یہ ہے کہ تمام بے حیائی، فسق و فجور، معصیت اور نافرمانی کے کاموں سے آپ پرہیز کرتے ہوئے حج بیت اللہ کر رہے ہوں، تاکہ آپ کا حج حج مقبول ہو۔ اگر کسی موڑ پر آپ بھیڑ میں جا رہے ہیں، کسی نے آپ کو دھکا دے دیا، آپ پلٹ کر کے گالی نہ دیں، پلٹ کر کے کچھ سخت کلمات نہ کہیں، اپنے اس بھائی کو معذور سمجھیں، پیچھے سے کسی نے دھکا دے دیا ہوگا، صبر کر جائیں، اور اپنے آپ کو حج کا جو اجر و ثواب ملنا چاہیے وہ بہت سارے ایسے معاصی اور منکرات انجام دے کر کے اس ثواب سے محروم نہ ہوں۔ اسی طریقے سے حاجیوں سے جو غلطی ہوتی رہتی ہے وہ یہ ہے کہ بعض حاجی سفر حج شروع کرتے ہیں، فلائٹ میں ان کے لیے لنچ یا ڈنر، دوپہر یا شام کا کھانا پیش کیا جاتا ہے، کتنے ایسے حاجی ہوتے ہیں وہ کھانا نہیں کھاتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ اس میں خوشبو ہے، بھیجا سکتی، یعنی احرام کی حالت میں ایک حاجی کو اپنے احرام پر یا احرام پہننے کے بعد اپنے جسم پر خوشبو لگانے سے منع کیا گیا ہے،
لیکن یہ کھانا جو آپ کھا رہے ہیں یہ دال ہے یہ چاول ہے یہ چکن ہے یہ مٹن ہے اس میں جو خوشبو اس سے نہیں منع کیا گیا ہے. تو یہ چیزیں جہالت کی بنیاد پر بعض حجاج کرام سے سرزد ہوتی ہیں کہ بھوکے رہ جاتے ہیں اور وہ کھانا نہیں کھاتے ہیں اس لیے کہ اس میں اسمل اور خوشبو ہے. تو یہ بھی جہالت ہے جس سے انسان کو بچنا چاہیے. اسی طریقے سے حاجیوں سے ایک اہم غلطی وہ یہ بھی ہوتی ہے کہ ان کا بیشتر وقت یہ شاپنگ میں گزرتا ہے. اور یہ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ اگر دینی مزاج لوگوں کی صحبت آپ کی نہیں ہے, دنیا دار لوگوں کی صحبت ہے, چاہے وہ خاتون ہوں اور چاہے وہ مرد ہو, تو اس کا نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ نماز پڑھے, نماز پڑھ کے نکلے, فوراً شاپنگ مال میں گھس گئے. اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ مکہ سے جدہ ٹیکسیوں پر اور پوری بس بک کر کے یہ جدہ شاپنگ کے لیے جا رہے ہیں. آپ جدہ جا رہے ہیں, مسجد حرام میں ایک نماز کا ثواب بنسبت دوسری مسجدوں کے کتنا ہے؟ 1,00,000 کے برابر. آپ کس لیے گئے ہیں؟ زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب حاصل کرنے کے لیے, نہ کہ یہ ہے کہ آپ شاپنگ کے لیے گئے ہوئے ہیں اور اس طریقے سے پورا پورا کا دن یہ جدہ میں گزار دیتے ہیں اور شاپنگ ہی شاپنگ ہو رہی ہے. تو بہرحال یہ عمل بھی ایک حاجی کا نہیں ہونا چاہیے, ایک حاجی کا یہ کردار نہیں ہونا چاہیے. بعض حجاج کرام حتیٰ کہ حالت احرام میں ہوتے ہیں اور حالت احرام میں ہوتے ہوئے نہ تو انہیں احرام کا پاس و لحاظ ہے اور نہ مشاعر مقدسہ کا کہ وہ منا میں ہے, مزدلفہ میں ہے, عرفات میں ہے, ان بابرکت جگہوں پر ہے, ان جگہوں کی حرمت کا بھی لحاظ نہیں کرتا ہے اور یہ حالت احرام میں ہے, اسموکنگ چل رہی ہے, سگریٹ پی رہا ہے, تمباکو کھا رہا ہے اور اس طریقے سے دیگر دنیاوی باتوں میں اپنا وقت ضائع کر رہا ہے, مجلسیں جمع کر کے حتیٰ کی میدان عرفات اور منا کے خیموں میں بھی ایک طرف دیکھیں گے کہ لوگوں کی تعداد ہے جو نماز سے فارغ ہونے کے بعد تلاوت قرآن, ذکر و اذکار یا کوئی ایسی باتیں ہیں تو دینی مسائل اور احکام کی سمجھ میں وقت صرف ہو رہا ہے. تو دوسری طرف آپ دیکھیں گے خواتین میں بھی اور مردوں میں بھی ایک جتھا ایسا بھی ہے کہ جو منا اور مزدلفہ اور عرفات میں وہاں بیٹھ کر کے بھی وہ دنیاوی لہو لعب میں مشغول ہے اور دیگر باتوں میں مشغول ہے, اسے اس کی توفیق نہیں ہو رہی ہے. بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہاں اللہ تبارک تعالیٰ وہاں کی حکومت کو جزائے خیر دے, حاسدین کے شر سے اللہ تبارک تعالیٰ ملک سعودی عربیہ, اس کے حکام, علماء اور عوام کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے کہ حکومت کی طرف سے بھی ایام حج, حج کے دنوں میں منا, مزدلفہ, عرفات میں یہ بڑے بڑے کنٹینر, بڑی بڑی گاڑیاں لگی ہوئی ہوتی ہیں جس میں کھانے پینے کی چیزیں, کہیں جوس ہے تو کہیں لبن ہے تو کہیں کھانے کے ڈبے, یہ موجود ہیں, بٹ رہے ہوتے ہیں اور وہاں کے تجار اور بزنس مینوں کی طرف سے بھی یہ چیزیں فری تقسیم کی جاتی ہیں. ایک حاجی چہ جائے کہ میدان عرفات میں اپنے خیموں میں بیٹھ کر کے معلم کے طرف سے جو آپ کو کھانے پینے کی چیزیں دی جاتی ہیں وہ آپ کی بھوک ختم کرنے کے لیے کافی ہیں. لیکن تما اور حس یہ ہوتی ہے کہ انسان جا کر کے روڈ پہ لائنیں لگا کر کے وہ جوس کے پورے پورے کارٹون اور ڈبوں کو لاتا ہے. ایک دفعہ کا واقعہ ہے میرے دینی بھائیوں, اپنی آنکھوں سے میں نے دیکھا میدان عرفات میں تقریباً 11:15 کا وقت رہا ہوگا دوپہر کا, دو تین لوگ بیٹھے کچھ مسئلے مسائل سمجھ رہے تھے. ایک طرف دیکھا کہ کونے میں ایک حاجی وہ دعائیں کرنے میں لگا ہوا بڑے خشوع خضوع کے ساتھ. میں نے کہا چلیے مسئلے مسائل ہو گئے, چلیے آپ لوگ بھی دعائیں کیجئے, تلاوت قرآن کیجئے, مسئلے مسائل بعد میں بھی ہو جائیں گے. دیکھیے وہ انسان, فلاں انسان بیٹھا ہے, کتنی آہ و بکا کے ساتھ, گریہ و زاری کے ساتھ, خشوع خضوع کے ساتھ وہ اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار میں لگا ہوا ہے, آپ لوگ بھی جائیے. اتنا کہنا تھا, ابھی کہہ ہی رہا تھا کہ اسی کے گروپ کا ایک آدمی باہر سے
कार्टून जूस के कार्टून दो कार्टून लेकर के आया और सामने रखा। कहा उधर बट रहा है सामने रोड पे। किधर? वो इंसान जब जूस के डिब्बे देखा तो वो खुशू-खुजू जिस खुशू-खुजू के साथ गिरियाउजारी के साथ दुआओं में मशगूल था फौरन छोड़ा और भागते चला वो भी जूस के कार्टून लाने के लिए। तो ऐसे भी शयातीन अल-इंस इंसान नुमा शैतान मौजूद होते हैं। मेरे दोस्तों आप ऐसी हरकतों से परहेज कीजिएगा। खाने पीने की चीज़ें हर जगह आपको मिल जाएंगी लेकिन वो कीमती वक्त हो सकता है कि आपको दोबारा ज़िंदगी में न मैसर हो, इसलिए इन गलतियों से आप परहेज करेंगे। इसी तरीके से मशायरे मुकद्दसा में नमाजों को कसर के साथ न पढ़ना, यानी आप मिना में हैं, जो मिना में नमाजें रुबाई नमाजें हैं उनको दो रकात करके पढ़ना है, हर नमाज को उसके वक्त पे पढ़ना है। अरफात में जाएंगे दोहर ही के वक्त में असर पढ़ना है। और यह है कि जमा तकदीम दो दो रकात, दो रकात दोहर, फिर दूसरी इकामत दो रकात असर पढ़ना है। मुजदलफा में भी आएंगे मगरिब ईशा दोनों एक साथ पढ़ेंगे, ईशा की नमाज दो रकात असर पढ़ेंगे और जमा करके पढ़ेंगे। वहाँ पर कितने ऐसे हाजी होते हैं जो इस सुन्नत की शरी खिलाफ वर्दी करते हैं और ये कहते हैं देखो भाई हम मुकीम हैं इसलिए हम पूरी नमाज पढ़ेंगे। मैं उन भाइयों से कहना चाहूँगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 1,00,000 से ज़ायद सहाबे इकराम ने हज किया। आपके साथ वो लोग थे जो मक्का से दूर दराज इलाकों से आए हुए थे, वो लोग भी थे जो मक्का के रहने वाले मुकीम भी थे, लेकिन कहीं कोई ऐसी तफरीक नहीं मिलती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हो कि भाई जो मुसाफिर हों वो कसर करें और जो मुकीम है वो पूरी नमाज पढ़ें। आपने कसर की और आपकी तबाह करते हुए तमाम सहाबे इकराम ने कसर किया और आपने कहा खुदू अन्नी मनासिककुम, तुम लोग हमसे तरीके हज सीख लो। इसलिए आपको भी चाहिए, हर हाजी को चाहिए कि वो इन नमाजों को मशायरे मुकद्दसा में कसर पढ़े, जहाँ पर जमा हो जमा करके पढ़े और कसर पढ़े। इस पर वो लोग जो पूरी नमाज पढ़ते हैं उनसे तू तू मैं करने की ज़रूरत नहीं है। कितने ऐसे भाई होते हैं जज्बात में आकर के अरे तू ना दिखा, मैं तो तेरे पास दलील सही बुखारी की, सही मुस्लिम की, सुनन अरबा की, दीगर हदीस की किताबों की दलील तेरे सामने पेश करूँ लेकिन तू तो दिखा। तू और ते में करते करते हाथापाई की नौबत आ जाती है। ये किस लिए? ये कसर पढ़ेंगे और वो कह रहा कसर नहीं पढ़ेंगे। ये सब चीज़ें गलत हैं। आप उदउ इला सबील रब्बिक बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना, हिकमत व दानाई के साथ बेहतर अंदाज में आप उस भाई को समझा दीजिए कि भाई सुन्नत रसूल है और हमें जो कुछ करना है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर करना है, आपका अमल ये है और उसी पर हमें चलना है। अगर मान लिया फबिहा व नियमत, अच्छी बात है, और अगर नहीं माना आपकी जो जिम्मेदारी थी आपने पहुंचा दी। अब नहीं पढ़ रहा है ठीक है, इंडिया आज़ाद है, फ्रीडम इंडिया, आप चार पढ़ लीजिए, लेकिन हम सुन्नत रसूल के मुताबिक अपना अमल करेंगे। तो ये चीज़ें होनी चाहिए। इसी तरीके से एक बहुत बड़ी बला वो ये कि कितने ऐसे हाजी होते हैं मक्का पहुंच करके जब उमरा से फारिग होते हैं तो जो और दिन मिले हुए हैं उसमें मस्जिद आयशा से उमरा करना, मस्जिद आयशा से। अरे ऐसा होता है कि दर्जनों उमरा करते हैं, सुबह को नानी की तरफ से, शाम को नाना की तरफ से, दूसरे दिन खाला की तरफ से, शाम को खालू के, जितने लोग फौत हुए हैं सब के तरफ से उमरा पे उमरा किए जा रहे हैं। और बाज टूर ऑपरेटर या हज कमेटी के लोग एक और बिदअत कि जेर्राना से कहते हैं बड़ा उमरा कराया जाएगा। जेर्राना से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उमरा किया है ये आपकी खसूसियात में से है, वो आपके लिए वो चीज़ ख़ास थी, वो मीकात नहीं है, इसलिए वहाँ से उमरा ना किया जाए। और मस्जिद आयशा से अम्मा आयशा के अलावा हत्ता के अब्दुर्रहमान नबी बकर जो आपके भाई थे आपको लेके गए थे उन्होंने वहाँ से अहराम नहीं बांधा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमरा करने के लिए आए, ज़िंदगी में आपने चार बार उमरा किया, दीगर सहाबे कराम तबा तबीन आते गए लेकिन किसी से सबूत नहीं मिलता है
कि उन्होंने मस्जिद आयशा से उमरा किया हो तो ये मस्जिद आयशा से उमरा करने का जो रवाज बढ़ता जा रहा है और लोग देख करके करते चले जा रहे हैं, ये अमल ना किया जाए। इसलिए कि इस्लाम में कसरत का एतबार नहीं है कि आप ज्यादा इबादत कर लें। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हया लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, जिसने मौत व हयात को पैदा किया है, क्यों पैदा किया है? ताकि आजमाए कि तुम में सबसे बेहतर अमल करने वाला कौन है। फ़ुदैल इब्ने याद रहमहुल्लाह इस आयत की तफसीर में फरमाते हैं कि अहसनु अमला से मुराद ये है कि वो अमल अल्लाह की खुशनुदी के लिए हो और इंसान का वो अमल सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक हो। तो इस चीज को सामने रखते हुए आपको हर अमल वहां पे करना चाहिए और मस्जिद आयशा से लोगों की कसरत को देखकर आपको उससे मुतासिर नहीं होना चाहिए कि आप भी उनके साथ जाएं और आप भी मस्जिद आयशा या जहराना से उम्रे का अहतमाम करें, जो खिलाफ सुन्नत है। इसी तरीके से बाद हमारे भाई जब मक्का से मदीने मनवरा पहुंचते हैं या मक्के मुकर्रमा में रहते हुए जब वो गारे सौर जाते हैं, गारे हेरा जाते हैं, सौर पहाड़ी पे चढ़ते हैं, हेरा पहाड़ी पे चढ़ते हैं, वहां पहुंच करके वहां दो रकात नफल का एहतमाम करते हैं और इसी तरीके से जबले रहमत पे जा करके वहां पहुंचना, वहां दो रकात नमाज पढ़ना और वहां से मिट्टी उठाना और वहां के पत्थरों पर अपना नाम सन के साथ लिखना कि फला मॉडल 2018 मॉडल हाजी है, जब आता है तो अपने दीगर मिलने जुलने वालों को भी कहता वहां जाना, वहां हमारा नाम लिखा हुआ होगा, नाम अल्लाह की बारगाह में लिखवाइए, ये बेजा हरकतें मत कीजिए। वहां चाहे वो गारे सौर हो, गारे हेरा हो, जबले रहमत हो या मदीना में बकीउल गरकत हो या शहदाए उहुद हो, इन जगहों पे जा करके वहां पर वहां की पत्थरों पर दीवारों पर अपना नाम लिखना और वहां से मिट्टियां तबर्रुक के लिए उठाना, ये तमाम चीजें गैर शरई अमल हैं, खिलाफ सुन्नत हैं, इससे इंसान को बचना चाहिए। इसी तरीके से ख्वातीन के ताल्लुक से कि हमारी जो ख्वातीन हज के लिए जाती हैं ये बेपर्दगी इनके यहाँ होती है और यह है कि अहराम पहने हुए ये चेहरा खोले रहती हैं, जबकि सुनन नबी दाऊद की हदीस रवायत करने वाली अम्मा आयशा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि जब वो सफर हज में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी, जब सामने से काफिले गुजरते तो अपने चेहरे पर दुपट्टा डाल लेती थी और जब सामने कोई नहीं होता तो दुपट्टा हटा लेती थी। और आज देखिए कि भीड़ ही भीड़, रस ही रस है, जहाँ कहीं निकले अजनबी मर्द आपके सामने हैं तो आप नोज पीस नहीं लगाएंगी बल्कि अपने चेहरे पर दुपट्टा वगैरह डाले रहेंगी और अजनबी मर्दों से पर्दा करेंगी। अब यह है कि दुपट्टा डालने के लिए बाज औरतें हैट वगैरह का इस्तेमाल करती हैं, वो बेजा तकल्लुफ है, तो यह है कि बेपर्दगी का मुजाहरा वहां नहीं होनी चाहिए। ऐसे ही बाज ख्वातीन बेपर्दगी के साथ फुल मेकअप का अहतमाम, यानी ये चीज देखने में आती है कि ये खातून उमरा करने के लिए आई हुई है, हज के लिए आई हुई है, लेकिन एक तरफ तो इरादे नेक हैं, दूसरे तरफ इतनी बड़ा फितना और ऐसी मुकद्दस जगह पर कि मैंने देखा मेरे दोस्तों, अल्लाह तबारक ताला ऐसी ख्वातीन को अल्लाह तबारक ताला हिदायत दे कि फजर की नमाज में होटलों से निकल रही हैं और फजर की नमाज में बेपर्दगी तो बेपर्दगी है, फुल मेकअप के साथ, और जब उनके गार्जियनों को तन्हाई में लेकर के समझाया गया कि भाई आप लाए हैं अपनी बच्चियों को, ये बालिग बच्चियां हैं और इस तरीके से ये चीज, ये कतन जायज और दुरुस्त नहीं है, तो कहता क्या है, अपनी औरत से मौलाना मैं आजिज हूं। क्यों आजिज हो भाई? ऐसा कहने से अल्लाह के यहाँ छुटकारा नहीं मिलेगा। अर्रिजालु कव्वामून अला निसा, मर्द ये औरत का निगहबान है, कहाँ गई कव्वामियत कि आप ये कहकर के हथियार डाल दिए कि औरत से मजबूर हैं। कल क़यामत के दिन इस सिलसिले में अल्लाह ताला आपसे सवाल करेगा। तो बहरहाल ये चंद अहम गलतियाँ थीं जो हुज्जाजे कराम से होती रहती हैं। अर्ज करने का मकसद यही कि इन ये गलतियाँ हाजियों से दौरान हज ना हों। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला तमाम हुज्जाजे कराम को हज किताब सुन्नत की रोशनी में अदा करने की तौफीक अदा फरमा और हज की हालत में होने वाली चंद अहम गलतियाँ जिनकी निशानदही अभी इस
پروگرام میں کی گئی ہے ان تمام غلطیوں سے بچنے کی اجتناب اور پرہیز کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ احسن جزا. یہ تھے دارالخیر فاؤنڈیشن ممبرا کے سرپرست فضیلت شیخ شمیم احمد مدنی حفظہ اللہ, جو آپ کے سامنے حجاج کرام سے ہونے والی بہت ساری غلطیوں کی نشاندہی کر رہے تھے. ہمیں اور آپ کو اس سے پوری طرح سے اجتناب کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ایک اعلان آپ کے سامنے یہ ہے کہ بہت سارے بھائی جو ممبرا سے تعلق رکھتے ہیں, انہوں نے دارالخیر فاؤنڈیشن کی آفس سے کتابیں حاصل کی ہوں گی, لیکن جن بھائیوں کو کتابیں نہیں ملی ہیں وہ یہاں پر کتابوں کی ایک پیکٹ رکھی ہوئی ہے. جن احباب کو حاجت ہے, ضرورت ہے, جنہیں نہیں ملی ہے, وہ اس پیکٹ کو نماز کے بعد جو ہے حاصل کر لیں. اس میں آپ کو دعاؤں اور اذکار کے تعلق سے حسن المسلم جیسی اہم ترین کتاب ہے, اور اسی طریقے سے حج کی ادائیگی کے لیے جو آداب, جو احکامات اور جو طریقے ہیں سنت کے مطابق, اس سے متعلق بھی کتابیں ہیں. بہت ساری اہم ترین پمفلیٹس اس کے اندر ہیں. تو آپ حضرات اس پیکٹس کو حاصل کر لیں. اس میں انشاءاللہ العزیز آپ کے لیے بہت ساری مفید اور کرامت کتابیں ہیں. اسی طریقے سے میں چند منٹوں میں دارالخیر فاؤنڈیشن, جو ممبرا کا ایک تعلیمی, تربیتی, اصلاحی اور دعوتی ادارہ ہے, جو 2014 میں فیض الشیخ شمیم احمد مدنی حفظہ اللہ کی سرپرستی میں قائم ہوا, اس کے تعلق سے چند باتیں, اس کے تعلق سے یعنی تعارفی کلمات میں کہہ دینا ملازم سمجھتا ہوں. یہ ادارہ اصل میں اس کا مقصد جو ہے یہ تھا کہ عوام الناس میں دعوت و تبلیغ, رسم و رواج اور اسی طریقے سے بدعت و خرافات کی اصلاح کے لیے اس ادارے کو قائم کیا گیا تھا, جس کا مقصد ہی یہی تھا کہ غربا و مساکین کا تعاون کیا جائے, لوگوں تک صحیح بات کو پہنچایا جائے, اور اس کے لیے بہت ساری موجودہ سرگرمیاں یہ ادارہ انجام دے رہا ہے. اس ادارہ کی طرف سے تقریباً 5 زبانوں میں جو ہے لٹریچر شائع ہوتے ہیں, جو کتاب و سنت پر مشتمل, کتاب و سنت کی تعلیمات پر مشتمل جو ہے یہ لٹریچر شائع کیے جاتے ہیں, اور اس میں بہت ساری اہم ترین کتابیں یہاں سے شائع ہوئی ہیں. آپ احباب بھی ان چیزوں کو حاصل کر سکتے ہیں یہاں سے. اسی طریقے سے ادارہ کی جانب سے ایک آن لائن ڈیجیٹل لائبریری کا قیام ہوا ہے, اور آپ اس ویب سائٹ کے اوپر جا کر کے اس کی لائبریری سے بھی بہت ساری کتابوں کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, آن لائن پڑھ سکتے ہیں. www.darulkhair.in اس سے جو ہے آپ پوری طرح سے استفادہ کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ اس ادارے کے جانب سے بہت سارے اسٹیکرز, فولڈرز, دعاؤں کا اسٹیکرز جو آپ گھروں کے دروازوں پر, دیگر جگہوں پر آپ اس کو لگا کر کے پوری طرح سے استفادہ کر سکتے ہیں. ایسے ہی آپ دیکھیں کہ جو ہے اس ادارے کے جانب سے جو ہے جماعت کے کبار علماء کی سرپرستی میں ان کے محاضرات, ان کے دروس کا اہتمام بھی مختلف مساجد کے اندر مختلف جگہوں پر کیا جاتا ہے, اور اسی طرح سے اس ادارے کی طرف سے جو ہے فری میڈیکل کیمپس وغیرہ کا بھی انعقاد ہوتا ہے. ایسے ہی خطیبوں کی کفالت, بہت ساری مسجدیں جہاں خطبے کا انتظام نہیں ہو پاتا ہے تو وہاں پر خطیب اس ادارے کی جانب سے بھیجے جاتے ہیں اور ان کی پوری کفالت کی جاتی ہے. ایسے ہی آپ دیکھیں کہ نادار اور غریب, یتیموں اور بیواؤں کی بھی کفالت کا یہاں سے بندوبست کیا گیا ہے. ایسے ہی تحریری انعامی مقابلے اور اس طریقے سے طلباء میں تعلیمی بیداری, خواتین میں تعلیمی بیداری اور کتاب و سنت کی تعلیمات کو صحیح طرح سے سیکھنے کا یہ موقع فراہم کیا جاتا ہے کہ بہت سارے ایسے مقابلے جو ہے رکھے گئے ہیں کہ جس میں خواتین, بچے اور اس طرح سے مرد حضرات کے لیے بھی اس طرح کی کوششیں ادارہ انجام دیتا ہے. ایسے ہی اس ادارے کے لیے جو ہے بہت سارے علماء کو کتابیں بھی فراہم کی جاتی ہیں تاکہ علماء کرام جو ہے ان کتابوں کے ذریعہ سے دروس, خطبہ جمعہ کے اندر استفادہ حاصل کر سکیں. ایسے ہی ماہانہ پروگرام کا انعقاد,
خواتین کے لیے جو ہے ہفتہ واری پروگرام کا انعقاد، قرآن کریم کے مترجم اور غیر مترجم جو ہے بہت سارے نسخے جو ہے یہاں سے توضیح اور تقسیم کیے گئے ہیں۔ اسی طریقے سے حجاج کرام کا یہ کیمپ الحمدللہ کئی سالوں سے برابر منعقد ہو رہا ہے، اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے اہم ترین امور یہاں سے انجام پاتے ہیں۔ آپ حضرات اس ادارے کے تعلق سے، اس کی سرگرمیوں سے، بہت ساری سرگرمیوں سے واقف ہیں، اور اس ادارے کا ہر ممکن تعاون بھی ہمارا دینی فریضہ ہے تاکہ یہ ادارہ صحیح معنوں میں کتاب و سنت کی دعوت کے لیے مفید تر کاموں کو انجام دے سکے۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک۔